درد من دے جو کچھ ہم نے سنانا ہے اور آپ نے سننا ہے اسی نعت پاک کا صدقہ ہے. تو سرکار کی حاضری ہے, شیخ سعدی فرماتے ہیں درد مند درد مند درد ساز تویی درد مندے درد ساز تو ہی من گدائے من گدائے من گدائے من گدائے گدا نواز تویی کون مکان. ماشاءاللہ بڑا لکھا دور ہے اور سرکار کا ذکر ہے. قوالی ہے قول کی جمع. مال کے حق تو بودو کون مکان بے نیاز تویی مشتاق آفتاب جمال محمد ماں بندہ محمد آل محمد محمد
محمد مارا چی ہست لاف غلامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ماکم تری غلام بلال محمد سبحان سبحان. حضرت ام الکتاب عقل کل حضرت ام الکتاب عقل کل شاہ سوار لا مکان ختم رسول حضرت خواجہ شاہ سوار لا مکان ختم رسول حضور خواجہ معین الدین والی ہندوستان غریب نواز اپنی زبان سے فرماتے ہیں درجہ چکردہ منزل جانان امام محمد یہ معین الدین والی ہندوستان کا قول ہے عطائے رسول کا. ان کے پیشوا حضرت خواجہ عثمان ہارونی صاحب فرماتے ہیں کوسین چون گویم ابرو مصطفیٰ را کوسین چون گویم ابرو مصطفیٰ را. یہ بات کال والوں کی نہیں، یہ حال والوں کی بات ہے. کوسین چون گویم ابرو مصطفیٰ را مازاک گفتہ عزت آن چشم حق نمارا استایت الہی دیدم جمال احمد وز حب مصطفیٰ وز حب مصطفیٰ دریافتم خدا را اے مجمع کرامت از فیض تو چتورس شاہ اگر نوازے مدنی اگر نوازے درویش بے پنارا اے خسرو حسینہ اے حسن کے بادشاہ اللہ اللہ اے خسرو حسینہ اے شاہ نازنینہ روشن قدرت تجلی کا شان اے گدارا. فارسی ہے یہ، حضرت خواجہ عثمان ہارونی صاحب کا قول ہے، معین الدین والی ہندوستان کے پیشوا حضرت عثمان ہارونی صاحب. کیونکہ یہ چاند یہ ستارے یہ ہنسی رات نہ ہوتی، میری سرکار نہ ہوتے تو کوئی بات نہ ہوتی. میری سرکار نہ ہوتے تو کوئی بات نہ ہوتی. بیان حسن کوئی کر سکے گا کیا محمد کا، بجا کرتا ہے پانچوں وقت نکارا محمد کا. اذانوں میں خدا کے گھر میں ہے چرچا محمد کا، خدا کے نور کی تصویر ہے چہرہ محمد کا. اجل کے روز کچھ ایسا بنا نقشہ محمد کا، بنانے والا خود ہی بنانے والا خود ہی ہو گیا شہدہ محمد کا. اس زشت سے میں نے تو یہی کام لیا ہے. ناک کے مطلب پہ غور ہو جو ناک شروع کر رہا ہوں، اسی ناک کا صدقہ ہے. اس زشت سے میں نے تو یہی کام لیا ہے، ہر ساتھ ہر لہجے تیرا نام لیا ہے. الٰہی زندگی یوں ہی بسر ہو، الٰہی
نبی کا درد ہو میرا جگر ہو نبی کا درد ہو میرا ہاں میرا جگر ہو نبی کا درد ہو میرا ہاں میرا جگر ہو نبی کا درد نہ مانگنا تو دیکھ میرا مانگنا ہمیشہ مدحت خیر الانام میں گزرے یہ
جہاں تڑپو مدینے
رحمان جامی آج کے وہ کیا فرماتے ہیں؟ سرکار مدینہ نے فرما دیا جامی کو روک دیا جائے میرے آستانے پہ نہ آئے, کیوں کہیں ایسا نہ ہو شریعت کا پردہ فاش ہو. تو وہ جامی صاحب کیا فرماتے ہیں؟ نسیمہ جان کے پتے قابل غور ہے مشرف کر کے سب جامی سے لطفش آقا مشرف